هلو ها
نہیں مل رہا کیا کم اون نورا جی مٹو ایکسپریس مل گیا کہ نہیں اوکے چلو نکلتے ہیں Is this our stuff? Yes. Go ahead, just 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 go ahead, اهلا باي نورا نورا باي نورا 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 فوتو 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 نورا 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 مايكل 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 اور کون سا ہے ایئرپورٹ پہ آپ کے پاس بڑی والا ہے وائٹ والا ہے اچھا بائے گائز